اسکاؤٹنگ ایک پازیٹیو ایکٹیویٹی ہے جس کا اصل مقصد معاشرے کے لیے اچھے شہری پیدا کرنا ہے۔ کسی سوسائٹی میں یا کسی علاقے میں اسکاؤٹنگ بند ہو جائے تو یوں سمجھ لیں کہ ایک سورس اچھی شہریت کا جذبہ پروان چڑھانے کا وہ ختم ہو گیا ہے۔ یقیناً جب یہاں پہ اسکاؤٹنگ کی ایکٹیویٹیز نہیں ہو رہی تھیں تو اسلام آباد کے جو نوجوان ہیں، یوتھ ہیں، وہ باقی ملک کے جو یوتھ ہیں ان کے ساتھ ان کا انٹریکشن نہیں تھا اس طرح سے جیسے کہ قومی جو ہماری ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں ان کے اندر بچے آتے ہیں، ایک دوسرے سے انٹریکشن ہوتا ہے، ایک لرننگ پروسیس ہوتا ہے مختلف کیمپوں کے ذریعے، مختلف ٹریننگز کے ذریعے، تو وہ ایک پروسیس جو ہے وہ رک گیا تھا۔ جتنے بھی ڈیزاسٹر آئے ہیں، سیلاب، زلزلہ، اس حوالے سے پاکستان کے اسکاؤٹس نے ہمیشہ پازیٹیو رول پلے کیا ہے۔